راضی ہوئے سونے لا سواگ ہے حقیقت دگری اتنا بھی ہوتا ہے باپ اس ہے بہت دکھی آئی بابا ہوں دکھی آئی نا محمد دی تھی علی فرمائیں دیں یہ نبی بی گل کی تھی نا بی بی آج اچھی جالی انہوں نے وہاں جات آئی دے بعد اس گھارج میں پیو انہوں نے روسا مدینہ تو دور بس آخری لب تمیر دا علی ایک کوٹھا تمیر کرایا وطن والے جس کا نام رکھا بیت الحزن رون والا کوٹھا تہاڈی ساڈی زبان چ آدن امام بارگاہ پہلا امام بارگاہ محمد دی تعمیر کرایا بی بی مغرب تے شادی نماز تو بعد دوواں پتراں دیاں نوں نال لا کے سجدے چ وانی کرو ویا چاند دے گزرن دے بعد اگے لین پچھے بتول علی دی روندے روندے داڑھی پس پئی ہے اوے شیعہ آئے مکان دی نیت ول آیا نہ کرے ارمان لے کے ویساں بتول دی آواز آندی یا علی کدا نہ رویں روندا کیوں ہے علی فرمیندے محمد دی تھی تیری اپنی قسمت اج مسلمان حجرہ ڈھا چھوڑے مرحبا بڑا ہی امیر ہے بندہ جندی ہونی آئے نہیں نکلی جتے تنہائی دھیاں پتراں نوں نال لا کے ونجے روندیاں وے اج مسلمان کوٹھا ہی ڈھا چھوڑے ٹھیس جو لگی اس نا اج یا علی تو سدار ونجو میں بابے دی قبر تے وے قبر تے آئی قبر ہاں نہ لا کے جی بابا دی تھک پئی ہے بابا دی بڈھڑی ہو گئی ہے بابا تیری دی ہن سچے ہاتھ نال تسبیح نہیں پڑھ سکدی تو حیران ہو کے میری گل سنیے کتنا وزن ہوندا بھائی غلام باس تسبیح دا تے بی بی کیوں آکھیا جو بابا تیری قسم ہے ہن میں سچے ہاتھ نال تسبیح نہیں پڑھ سکدی وجہ اے ہے جو بتول زخمی اتنی ہائی مرحبا جی نہ سمجھیو جی اے نکل گئی ہے قبر حل گئی میں قبر حل گئی والمان کل میرے کول ویسے واپس آئیے پتراں دیاں چوٹیاں دھوائیاں پوشاکاں دھوائیاں کھانے پکائے علی گھر چاہے رو کے دی علی میرا آخری ٹائم ہے میری چند وسیطاں دس یادگار محمد بی بی دی میری پہلی وصیت ہے میرا جنازہ آدھ رات لے جا دوئی وصیت کو جیڑا ہی غریب ہوئے نا ہر کہن دی دوا سے حسرت ہوں دیئے جو ساڑا ہے جنازہ دا اعلان ہوئے کتنا روایت غریب کیتا مسلمانہ محمد دی دین رو رو کو بیٹھے دی یا علی میرے جنازہ دا اعلان نہ کر آئے مرحبا یا علی میرے جنازے دا اعلان نہ کراویں یا علی میرے جنازے چون آویں جڑے میرے بابے دے جنازے چنائے رہے مرحبا جس بندے دی اجن تک ہے نہیں نکلی وطن والے او آخری وصیت ایڈی وڈی کیتی علی جیسا بہادر ترے دفعہ اٹھئیے وقت بیٹھئیے رو کے دی یا علی میری قبر دا نشان ہک نہ بناویں مرحبا مرحبا میں مسلمان نہ تو اتنی ڈر گئی ہاں یا علی میری قبر دا نشان ہک نہ بناوے فرمیندے حسنین تو سمجھو نانے دی دری تے میرے شفا واسطے دعا مانگو چھوڑ دیتی ساری گل فضا میں اندر حجرے تے مصلی پا دے اتنے تک تسبیح دا آواز آندا رہے انہیں سمجھے بتول زندہ ہے ایسا تسبیح دا آواز مکے انہیں سمجھے حسین دی ماں دکھا تو جند چھڑا گئی ہے وطن والے او تسبیح دی آواز مکے تائی دی ڈھا نکلی بلو بتول دکھا تو جند چھڑا گئی مرحبا مرحبا حسنین نانے دی ذری تے ہیں ادھے میڈ دی بات تے ہیں ذری نو آن نہ لا کیا دے نانا اما بیمار ہے نانا شفا واسطے دعا منگڑ آئے ہیں ساڈی ماں نو شفا مل ونجے یعنی چھوٹی اولاد ہے اجا دعا بیٹھے منگ دے ہیں یا روز رسول حل گیا وال ونجو ماں مر گئی نے وال ونجو یتیم ہو گئے ہو ماں مر گئی نے چوٹیاں اڑ دیاں دیاں اگے حسن ہے پیچھے حسین ہے ستویں قدم تے نکا جھن پیا ہے وڈا دویرا من نیو مل چھوٹا دویرا ماں مل پوی دمن آخ وانگا پی آئی جائے بھجنے بولے دلہن امن آخ وانگا پی آئی جائے کلا مری مرحبا مرحبا سیدا راضی ہوئے حسن دویر اٹھ میں غریبا حسین دے ہن تینا نا دریا حسن میرے حسین غریب ہے او شیعہ
ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਗਰੇ ਅਰਮਾਨ ਲੱਗਦੀ ਅਸਲਾ ਦਾ ਮੈਂ ਉਹ ਗਰੀਬ ਆ ਜਾਂਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਚ ਬੈਣਾ ਤੀਰ ਕਰਨ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਤੇਡੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਚ ਬੈਣਾ ਤੀਰ ਕੱਢ ਲੈਣ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਲਹੜੇ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਰੋਜ ਵਜਣੇ ਮੇਰੀ ਭੈਣਾਂ ਸੀ ਹੁਸੈਨ ਭੈਣ ਦੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੋਈ ਸਦਕੇ ਹੋ ਜਾ ਸੋਹਣਿਆ ਸੁਆ ਗਿਆ ਆਖਰੀ ਵੈਣ ਆਦਿਆਂ ਦੇ ਨਾਵਣ ਦੇਵੇ ਸਾਡੀ ਗਰੀਬ ਅਮੜੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੈਨ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਆਈ ਤਾਈਆ ਦੀ ਆਓ ਪਹਿਲੇ ਖਾਣੇ ਖਾਓ ਵੱਡਾ ਤਾਂ ਚੋਪਰੀ ਆਈ ਉਹ ਗਰੀਬ ਜਿੰਗ ਰੋਵਣ ਆਇਆ ਬੈਠਾ ਸੱਤ ਕਦਮ ਪਿੱਛਾ ਦਿਹਾੜੀਆਂ ਦਾ ਸੁਝਾਲ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨ ਚਾਰ ਕਦਮ ਪਿੱਛਾ ਜਾਏ ਅਸਲਾ ਦਾ ਕਰਵੈਨ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਉੱਥੇ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਬਹਿ ਕਰੋ ਨਾ ਜਦੋਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲੇ ਅੰਮਾ ਲਵਾ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਆਦਾ ਚੌਖੀ ਮੁੱਕਾ ਤੇਰਾਂ ਦੀ ਕਰ ਅੱਜ ਤੂੰ ਨਾ ਸੜੇ ਲਈ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਰਾਤ ਸੜੇ ਮੇਰਾ ਸਮਾਜ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਮਰਹਬਾ ਵਤਨ ਵਾਲਿਓ ਜਿਹੜਾ ਹੱਥ ਪਜਾਲੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ ਉਹ ਹੱਥ ਜੇ ਕਦਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਵੜਦੇ ਮੇਰਾ ਘਰ ਬਲਿਆ ਨਾ ਦੱਸਾਂ ਬਦਰੇ ਆਦਿਓ ਨਹੀਂ ਮਾਤਮ ਕਰ ਗਿਆ ਕੁਝ ਪੁੱਛਣਾ ਆ ਕਿਵੇਂ ਕੱਢਣੀਏ ਪਰਛੀ ਇੱਕ ਵਰ ਵੀ